بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہیں، چینل کو سبسکرائب بھی کر چکے ہیں، ویڈیوز کو لائک بھی کرتے ہیں اور اپنی رائے کے اظہار کے لیے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ بھی کرتے ہیں۔ سعودی عرب کی ایک مشہور SPG بن لادن کمپنی ہے، اس کو اپنے مکہ حرم پروجیکٹ کے لیے کچھ لوگ ریکوائرڈ ہیں، جن میں بلڈنگ الیکٹریشین ہے جس کی تنخواہ 1800 سے لے کر 2500 سعودی ریال ہے، ساتھ میں 300 ریال بھی دیے جائیں گے جو کہ میرا خیال ہے کھانے کے ہوں گے، اور اس کے علاوہ اوور ٹائم کی ادائیگی بھی ہوگی۔ ڈکٹ مین، پائپ فٹر اور پلمبر کی اسامی بھی ہے، جس کے لیے 1350 درہم سے لے کر 1900 درہم چاہیے، ساتھ میں 300 درہم بھی دیے جائیں گے اور اوور ٹائم کی ادائیگی بھی ہوگی۔ ڈیوٹی آپ کو 8 گھنٹے کرنا ہوگی۔ معاہدے کی مدت ہے 2 سال۔ رہائش میڈیکل ٹرانسپورٹ کمپنی کی ذمہ ہے، جبکہ دیگر مراعات مقامی لیبر لاء کے مطابق دی جائیں گی۔ خواہش مند حضرات اپنے مکمل کاغذات کے ہمراہ تشریف لائیں۔ انٹرویو اور ٹیسٹ کی تاریخ ہے 29 اور 30 اگست بروز جمعہ ہفتہ۔ پتہ کچھ اس طرح سے ہے: قائد ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر، 461D نزد سوزوکی موٹر، 6 روڈ، سیٹلائٹ ٹاؤن، راولپنڈی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔